बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, जैसे कि आपको इल्म है कि हमने एक चैनल स्टार्ट किया है जिसको पाक ऑलिव के नाम से हम करते हैं, और बेसिकली ये जितने भी हमारे ऑलिव ग्रोअर्स हैं या किसान भाई हैं, ये उनकी एक तरह से इंफॉर्मेशन के लिए, उनको नई चीज़ों से इंफॉर्मेशन फ्राहम करने के लिए हमने एक काविश शुरू की है। इसमें हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन और नई नई टेक्निक्स जो ऑलिव के बारे में हैं, और ख़ास तौर पे ऑलिव ऑयल एक्सट्रैक्शन और ऑलिव प्रोडक्ट्स जो हैं उनके बारे में आपको इंफॉर्मेशन मुहैया करें। तो आज इस सीरीज़ के पहले प्रोग्राम में हमने डॉक्टर वक़ार चीमा साहब को ज़हमत दी है कि वो हमारे साथ आएँ और इस टॉपिक पे बात करें। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। शुक्रिया सैयद इजाज़ अहमद शाह साहब, बहुत खुशी हुई, और यकीनन ये फोरम जो है ये किसानों के लिए, मुल्क भर के किसानों के लिए एक मुफीद फोरम साबित होगा, और इससे हमारे किसान भाई जो हैं और दूसरे दीगर स्टेक होल्डर जो हैं वो इस्तेफादा करने की इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी डॉक्टर साहब, आजकल सीज़न चल रहा है ऑयल एक्सट्रैक्शन का, ऑलिव ऑयल एक्सट्रैक्शन का, तो आप हमारे नाजरीन को ज़रा ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दें कि एक तो वर्जिन ऑलिव ऑयल है, एक आपका लाइट ऑलिव ऑयल है, एक आपका पोमेस है। थोड़ा सा ना एक वन लाइनर आप इनको इन्फॉर्मेशन दें, फिर उसके बाद हम आगे अपने प्रोग्राम शुरू करें। एक्चुअली जो कोल्ड प्रेस, फर्स्ट कोल्ड प्रेस से जो हासिल होता है उसको हम एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल कहते हैं। उसके बाद की जो फ्रैक्शनेशन है उसको हम कहेंगे वर्जिन ऑयल। उसके बाद फिर लाइट ऑयल आएगा, और आखिर में जो है ना वो जो बच जाता है उसको कहते हैं पोमेस ऑयल। उसको पोमेस ऑयल की एक्सट्रैक्शन के लिए डिफरेंट किस्म के केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं जी, जो कि जो पोमेस जो बाद में जो मादा बच जाता है फ्रूट की एक्सट्रैक्शन के बाद, उसमें भी यकीनन 5 से 8% तक ऑयल मौजूद होता है, तो उसकी एक्सट्रैक्शन के लिए उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। जी डॉक्टर साहब, इसमें ये बताइए कि हमें ऑलिव ऑयल जो है, पहली जो स्टेज जो आपने कहा कि वर्जिन ऑलिव ऑयल है, वो किस तरह से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, और हमारे पास क्या फैसिलिटीज़ पाकिस्तान में अवेलेबल हैं? क्योंकि ये तो पाकिस्तान में मेरे ख्याल शायद चांदी मशीनें लगी हुई हैं, तो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देंगे प्लीज़। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमारे पास पाकिस्तान में तकरीबन 19 या 20 मशीनें हैं। इनमें ये डिफरेंट कैपेसिटी की मशीनें हैं। कुछ जो मशीनें जो हैं, बड़े यूनिट जो हैं वो 600 केजी के हैं, एक तो 500 केजी पर आवर के भी हैं, 250 केजी के भी यूनिट्स हैं, 100 केजी के भी यूनिट्स हैं। तो ये सारी जो मशीनरी है ये नस्ब की गई है, और ताकि किसान भाई जो हैं वो आसानी के साथ अपना जी इससे फ़ायदा जो तेल है वो कशीद कर डॉक्टर साहब, ये बताइए कि किसान की इंफॉर्मेशन के लिए कि आप कौन सा बेहतरीन मौसम होता है कि वो उसमें हमें सबसे बेहतरीन ऑयल और फ्रूट जो है वो मिल जाए और हम उससे ऑयल निकलवा लें। जहाँ तक इस सवाल की ज़ात का ताल्लुक है, इस समर में मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अब ये तकरीबन सितंबर के आखिर से लेके दिसंबर तक ये सीज़न ऐसा है जिसमें हम तेल कशीद कर रहे हैं। दिसंबर को शामिल करते हैं बीच में, या दिसंबर से पहले? दिसंबर को शामिल करते हैं। ठीक है जी। डॉक्टर साहब, ये थोड़ा सा बताएं हमारे नाजरीन को कि किस तरह से बेस्ट जो है ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है, और इसके लिए कौन सा बेहतरीन मौसम होता है जिसमें आप समझते हैं कि ऑलिव अब पक गया है, और पके हुए ऑलिव की निशानियां क्या क्या हैं, किस तरह से? इस सवाल के मुनासबत से मैं ये आपसे अर्ज करना चाहूँगा कि पाकिस्तान में जो डिफरेंट एरियाज़ हैं, और जिन एरियाज़ में ऑलिव, पहले तो अर्ज़ ये करनी है कि वहाँ पे किसान जो है बेस्ट मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस जो है ना उनको करें, यानी कि दरख्तों की शाख तराशी करें। शाख तराशी जिसे हम अंग्रेज़ी में प्रूनिंग कहते हैं, ये बेस्ट तरीका है कि हम उस पर फल ले आएँ, और फल की मिकदार भी ज़्यादा हो, ताकि पौधा जो है वो अपनी पीक पे यानी कि 15 किलो पर ट्री तक वो फल देने लगे। तो इसके लिए ज़रूरी है कि उसकी आपाशी है, उसके अलावा उसके उसमें जो खाद का इस्तेमाल है ये टाइम पे हो, सारा कुछ टाइम पे हो।
پھر جب پھل پک جائے تو اس میں ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ہم کچا جو پھل ہے اس کو نہیں ہم نے اتارنا، اس کو نہیں اتارنا. اور اس میں یہ بھی بات قابل ذکر رہے کہ پھل اتارنے سے پہلے ہم جو قریبی کسان بھائیوں سے گزارش یہ ہے کہ جو قریبی آپ کا مرکز ہے، جہاں سے مرکز سے کشیدہ تیل جو ہے وہاں پہ رابطہ کریں، ان سے ٹائم لیں، ان سے باقاعدہ ٹائم لیں کہ بھائی ہم اپنا فروٹ جو ہے وہ اس ٹائم پہ لانا چاہ رہے ہیں، تو آپ ٹائم دیں ہمیں. ٹائم لینے کے بعد پھر وہ پھل آپ استعمال کریں جو کہ 75% پک چکا ہو. اچھا، پھر جب وہ پھل اتارنے کے لیے آپ مکینیکل ہارویسٹر وہ استعمال کریں، اور یا مکینک، اس کو کنگھی کہتے ہیں، کنگھی عام زبان میں ہم کنگھی بھی کہہ لیتے ہیں. اس کے نیچے آپ گرین نیٹ رکھیں. گرین نیٹ رکھنے سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو پھل ہے، پکا ہوا پھل جو ہے وہ کسی نہ کسی انجری سے بچ جائے گا، وہ اس کو زخم نہیں آئیں گے، تاکہ اس کا جو تیل ہے وہ اچھی طرح کشید ہو سکے. تو وہ جو پھل ہے، پکا ہوا پھل ہے، اس کو پھر آپ، یہ ٹوکریاں ہیں ہمارے پاس، ہر سینٹر پہ ٹوکریاں دی گئی ہیں، وہاں سے ٹوکریاں کسان بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ ٹوکریاں حاصل کر کے ٹوکریاں حاصل کر کے اس میں سے اپنا فروٹ جو ہے اس کو ٹرانسپورٹ کریں. ٹھیک ہے. تاکہ اس ٹوکری کا سب سے جو بڑی جو خصوصیت ہے، اس کو تالا بھی لگ جاتا ہے ٹوکری کو نا، اور تاکہ جو فروٹ ہے وہ اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ منزل مقصود تک پہنچ سکے اور اچھے نسبت کا تیل اس میں سے کشید ہو سکے. ایک چیز تھوڑا سا آپ اس میں تھوڑی سی بتائیں کہ آپ پکے ہوئے پھل کی نشانی کیا ہے؟ تھوڑا سا آپ ہمارے کسان بھائیوں کو بتائیے کہ پکا ہوا پھل آپ کسے کہتے ہیں، کہاں پہ آ کے پکتا ہے وہ؟ پکا ہوا پھل جو ہے وہ اب میں کہتا ہوں کہ 75% یعنی کہ 75% وہ اپنا جو رنگ ہے وہ تقریباً جامنی کر لے گا، اور جو دوسرا مطلب 25% وہ گرین پھل رہے گا. وہ جو پھل ہے وہ آپ لیں، ٹھیک ہے، اور اچھے طریقے سے یہاں پہ تیل کی کشید ہو جائے گی. اور یہ کشید کرنے کا جو وقت ہے جو ہم نے مطلب طے کیا ہے وہ اکتوبر سے لے کے دسمبر اینڈ تک. جی. اچھا جی ڈاکٹر صاحب، یہ تو بڑی انفارمیٹیو بات آپ نے بتائی. اس میں ایک چیز یہ بتائیے ہمارے ویورز کو، کسان بھائیوں کو، کہ یہ جو پھل جب پک جاتا ہے تو اس کو ہوادار ٹوکریوں میں آپ کیوں انسسٹ کرتے ہیں کہ لے کے آئیں؟ اور دوسرا، آپ جب آئل نکلتا ہے تو اس کو پریزرو کرنے کے لیے یا ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں ضرور درکار ہیں؟ ایک تو میں نے عرض کی کہ SOPs میں شامل ہے کہ آپ ٹائم لیں. ٹائم لینے کے بعد اس کو ہوادار ٹوکریوں میں استعمال، وہ اس لیے کہ پھل جو ہے وہ ڈیسیکیٹ نہ ہو جائے، پھل جو ہے وہ پھل کو نقصان نہ پہنچے، جوڑیاں پڑ جاتی، نہ پڑ جائے، اور پھل اچھے طریقے سے منزل مقصود تک پہنچ جائے. دوسرا، جب ہم تیل نکال چکے ہیں تو اس کو آپ، یہ سٹین لیس اسٹیل کا جو برتن ہے جو کہ ایئر ٹائٹ برتن ہے اس میں رکھیں، کیونکہ جو تیل ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ اس میں کم سے کم، بلکہ اس کو آکسیجن کی سپلائی بالکل نہ ہو. اگر آکسیجن کی سپلائی ہوگی تو وہ اپنی کرواہٹ بھی کھو دے گا. اس کو ہم انگریزی میں رینسڈ کہتے ہیں، اردو میں ہم کہتے ہیں کہ وہ کسیلا ہو جائے گا، اور اس کے علاوہ وہ بو چھوڑ جائے گا یا بدبو چھوڑ دے گا، اور وہ استعمال کرنے کے قابل نہیں رہے گا. دوسرا یہ کہ اس کو ہم نے 13 سے لے کے 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک اندر سٹور کرنا ہے. اچھا. اس تیل کو بھی، تاکہ وہ ٹھنڈی جگہ پہ موجود رہے، اور اس کی جو کوالٹیز ہیں، جس طرح اس میں اس کی کرواہٹ ہے، اس کی بٹرنس ہے، اس کی پرسسٹنس ہے، یہ ختم نہ ہو، اور کسان بھائیوں کو اس کا جو میکسیمم، میں کہتا ہوں اور زیادہ سے زیادہ اس کا منافع مل سکے. کیونکہ ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کسان بھائیوں کی فلاح اور بہبودی ہمارا مقصد. جی ڈاکٹر صاحب، جی بالکل صحیح. اور زیتون کا جو فارمر ہے وہ زیادہ سے زیادہ منافع جو ہے نا وہ کما سکے. بالکل صحیح ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں نا ایک چیز آپ نے جو بتائی کہ آپ اس کو کم ٹیمپریچر پہ رکھنا ہے. تو ہمارے تو کچن میں جو ہے نا عموماً ٹیمپریچر جو ہے اوور 30 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا ہے. تو ہاؤ وڈ یو، مطلب آپ کیسے کہیں گے کہ اس کی کوالٹی مینٹین رہے گی؟ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کچن میں رکھنے کی بجائے ایسی جگہ پہ رکھیں جہاں پہ کم سے کم ہیٹ، آکسیجن اور لائٹ کا ایکسپوجر ہو.
مطلب اسے ڈارک جگہ پہ ڈارک جگہ پہ رکھیں تو ٹھنڈی جگہ پہ کوالٹی جو ہے کوالٹی پہ کمپرومائز نہ ہو، کیونکہ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل جو ہے وہ اس کا جو مین مقصد ہے وہ کوالٹی کو انشور کرنا ہے. جی اگر اس میں یہ کوالٹیز ہوں گی تو پھر ہی وہ آگے جو ہے انسانی صحت کے لیے مفید ہو سکے گا. اگر میں وہ اپنی کوالٹیز جو ہیں وہ لوز کر دیتا تو پھر اس کا انسانی صحت کے لیے کوئی اتنا خاص فائدہ نہیں ہو سکتا. اچھا جی ناظرین، میرا خیال ہے کہ یہ پروگرام آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو ہوگا اور آپ کو کافی چیزیں سمجھ آئی ہوں گی. انشاءاللہ ہم یہ اپنا سلسلہ پروگرامز کا جاری رکھیں گے اور ڈاکٹر صاحب سے اور باقی ایکسپرٹس حضرات کو بلا کے آپ کو انفارمیشن مہیا کرتے رہیں گے. آپ سے ایک گزارش ہے کہ بیسیکلی یہ جو پروگرام ہے یہ آپ کی اپنی انفارمیشن کے لیے ہے، تو آپ کے جو کوسچنز ہیں وہ آپ ہمیں ہمارے فیس بک ایڈریس ہے پاک الیو، اس ایڈریس پہ آپ ہمیں بھیجتے رہیں. ہم آپ کو ان کوسچنز کے بھی انشاءاللہ رپلائز دیں گے اور آپ کو آن لائن ہی ساری چیزوں کی انفارمیشن مہیا کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا پروگرام میں تشریف لانے کا. تھینک یو ویری مچ ناظرین.